السلام علیکم. میری دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، آباد رکھے. جب سے یو کے سے پاکستان آیا ہوں تو آپ یقین مانیں زندگی بدل گئی ہے میری. میرے بچے اتنے خوش ہیں میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اتنا پیارا موسم، دن کو گرمی ہو جاتی ہے تھوڑی تھوڑی، رات کو تھوڑی سی ٹھنڈ ہو جاتی ہے. بہت ہی اچھا موسم ہے. اور بس یہی ہے کہ میں نے سوچا آپ کے ساتھ میں شیئر کر لوں، اور آپ کو کیسا لگا چھوٹا سا ویڈیو. میری بیٹی کو بہت پسند آیا یہ جگہ، خود ہی اکیلی نکل کے آ جاتی ہے. وہ دیکھیں جا رہی ہے. آپ خود دیکھیں کتنے دور چلی گئی ہے، اور بہت ہی انجوائے کری ہے. یہاں پہ بہت سارے کتے بھی ہیں تو ڈر بھی لگتا ہے، لیکن الحمدللہ وہ اب یہاں نہیں ہے. جب ادھر فصلیں بڑی ہو جائیں گی پھر وہ آ جاتے ہیں بہت سارے. ساتھ رہنا بہت ضروری ہے، بے شک آپ کے گھر کے پاس ہو، بچوں کے ساتھ رہیں. یہ میرا بھتیجا ہے، یہ بھی آ جاتا ہے کبھی کبھار. اور بہت ہی، یہ تو ادھر ہی رہتا ہے تو اس کو تو پتہ ہے کیسے کھیلتے ہیں. میری بیٹی بھی اس کی کاپی کرنے کی کوشش کرتی ہے. واہ، یہ دونوں کھیل رہے ہیں میرے پیچھے. یہ بکرا بکری آئے لے لے. یہ لے لا کس نے؟ کس کا لے لا تمہارا بیچنے؟ کیوں؟ چلو ٹھیک.